السلام علیکم، چینل کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں بیل آئیکن پریس کیجئے تاکہ نیو ویڈیوز ملتی رہیں، اور کسی بھی ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے، اور کمنٹس میں ضرور لکھیے۔ اکبر علی گھر آئے، شمشاد حسین میاں گھر آئے، شمشاد حسین میاں گھر آئے۔ اشتركوا
भाई मैं।